MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज अमरीकी सेनेट ने ईरान के खिलाफ फौजी कार्रवाई रोकने की करारदाद मंजूर कर ली। अमरीकी सेनेट ने 48 के मुकाबले में 50 वोटों से ईरान के खिलाफ फौजी कार्रवाई रोकने से मुतालिक मुश्तरका करारदाद के हक में फैसला दे दिया। खबर एजेंसी के मुताबिक करारदाद इस माह के आगाज में ऐवान नुमाइंदगान से भी मंजूर हो चुकी है। अमरीकी सेनेट में रिपब्लिकन्स को अक्सरियत हासिल है। अमरीकी सदर करारदाद की मंजूरी पर बरहम, सेनेट ने मुझे रोककर दुश्मन की मदद की। ट्रम्प का कहना था कि 4 रिपब्लिकन सेनेटर्स और नाकाम सियासतदानों ने डेमोक्रेट्स का साथ दिया। उन सेनेटर्स ने मेरा काम मजीद मुश्किल बना दिया। मैं अपना काम हर मुमकिन तरीके से मुकम्मल करके रहूंगा। मैं हमेशा अपने मकासद हासिल करता हूँ। ईरानी सदर दौरा पाकिस्तान मुकम्मल करने के बाद वतन रवाना नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने नूर खान एयरबेस पर मुअज़्ज़ज़ मेहमान को अलविदा किया। रवानगी के मौके पर ईरानी सदर को दौरा पाकिस्तान की यादगार तस्वीर पर मुश्तमिल खुसूसी एल्बम पेश किया गया। बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म केयर स्टार्मर से पार्टी क़यादत के उम्मीदवार एंडी बर्नम की मुलाकात। केयर स्टार्मर ने इक़्तिदार की मुनज़्ज़म मुंतक़िली के लिए कोशिशें तेज़ कर दी। केयर स्टार्मर ने हुकूमत बनाने की तैयारी के लिए एंडी बर्नम को अफसरान से ब्रीफिंग लेने की इजाज़त दी। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की मुलाकात करा दी गई। मुलाकात रियाला जेल के कॉन्फ्रेंस रूम में कराई गई। मियाँ बीवी के दरमियान सेहत और कानूनी मामलात पर गुफ्तगू हुई। बैरिस्टर सलमान राजा का कहना है कि वफाक ने सूबे से जो पैसे मांगे हैं उसको बानी पीटीआई की मुलाकात से मशरूत किया गया। मुलाकात के बाद इस बात का फैसला होगा कि सूबे ने वफाक को रकम अदा करनी है या नहीं। उन्होंने कहा कि गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन में जो हुआ ये कोई अच्छी मिसाल कायम नहीं की गई। मोमिना इकबाल को धमकियां देने का केस, साकिब चद्दड़ और अहलिया की अबूरी जमानत में तौसीम। मुल्ज़िमान की अबूरी जमानत पर समाअत एडिशनल सेशन जज ने की। साकिब चद्दड़ अपनी अहलिया सुमेरा के हमरा हाजिरी के लिए पेश हुए। तफ्तीशी ऑफिसर ने बताया कि मुल्ज़िमान के मोबाइल फॉरेंसिक के लिए भिजवाए जा चुके हैं। मुकदमे की तफ्तीश मुकम्मल करने के लिए वक्त दरकार है, जिस पर अदालत ने NCCIA से आइंदा समाअत पर तफ्तीशी रिपोर्ट तलब कर ली। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में ट्रेडिंग का मुस्बत जोन में आगाज। कारोबारी हफ्ते के तीसरे रोज कारोबार के आगाज पर स्टॉक एक्सचेंज में तेजी देखने में आई। 500 से ज्यादा पॉइंट्स के इजाफे के साथ पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में 100 इंडेक्स 1,78,281 पॉइंट्स की सतह पर पहुंच गया। रहीम यार खान में साबिक रुकने कौमी असम्बली और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जनरल सेक्रेटरी मियाँ इम्तियाज़ अहमद ने डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब रजिस्टर्ड का दौरा किया, जहां मीट दी प्रेस से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने अपनी अलालत के दौरान दुआओं और नेक तमन्नाओं पर आवाम, दोस्तों और सहाफ़ी बरादरी का शुक्रिया अदा किया। मियाँ इम्तियाज़ अहमद का कहना था कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत में मुल्क दुरुस्त सिमत में गामज़न है और हुकूमत ने मुश्किल हालात में दानिशमंदाना फैसले करते हुए माईशत को संभाला। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि अमरीकी सेनेट ने ईरान के खिलाफ फौजी कार्रवाई रोकने की करारदाद मंजूर कर ली। अमरीकी सेनेट ने 48 के मुकाबले में 50 वोटों से ईरान के खिलाफ फौजी कार्रवाई रोकने से मुतालिक मुश्तरका करारदाद के हक में फैसला दे दिया। खबर एजेंसी के मुताबिक करारदाद इस माह के आगाज में ऐवान नुमाइंदगान से भी मंजूर हो चुकी है। अमरीकी सेनेट में रिपब्लिकन्स को अक्सरियत हासिल है। गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज GT रोड जहलम में रावलपिंडी तालीमी बोर्ड के ज़ेर-ए-एहतमाम मार्किंग ब्राय इम्तहानात इंटरमीडिएट 2026 के हवाले से आगही सेमिनार मुनाकिद हुआ। ये सेमिनार प्रिंसिपल इदारा प्रोफेसर मुबश्शिर इफ्तिखार और डिप्टी डायरेक्टर कॉलेजेस जहलम प्रोफेसर गुलाम मुस्तफ़ा की खुसूसी काविशों से मुनाकिद किया गया, जिसमें जहलम की चारों तहसीलों के सरकारी कॉलेजेस के मर्द व ख़वातीन प्रोफेसर्स और लेक्चरर्स ने शिरकत की। सेमिनार में उस्तातिज़ा ने मार्किंग के तरीक़ाकार के साथ साथ अपने तहफ़्फ़ुज़ात और तजावीज़ भी पेश की।
کنٹرولر امتحانات راولپنڈی بورڈ پروفیسر تنویر اصغر نے تمام شرکا کے موقف کو سنا اور سوالات کے جوابات دیتے ہوئے جائز مطالبات کے حل کے لیے تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ اس موقع پر ڈی او سیکنڈری محمد شہزاد، پروفیسر طارق مغل اور پروفیسر محمد قاسم سمیت دیگر تعلیمی شخصیات بھی موجود تھیں۔ شرکا نے سیمینار کو اساتذہ اور امتحانی اداروں کے درمیان رابطے، شفافیت اور بہتری کے لیے اہم قرار دیا۔ جہلم کے نواحی علاقے دھنیالہ میں 7 محرم الحرام کا روایتی جلوس رات 11 بجے برآمد ہو کر فجر کی نماز کے ٹائم امام بارگاہ پہنچ کر اختتام پذیر ہوا۔ تفصیلات بتا رہے ہیں دھنیالہ سے ہمارے کنٹری ہیڈ مصطفیٰ بٹ، جو اس وقت جلوس میں مدثر رضوے کے ساتھ موجود ہیں۔ جی بالکل ایسا ہی ہے کہ آج 7 محرم کی رات ہے، تو یہاں جہلم کا نواحی علاقہ دھنیالہ میں ایک قدیمی جلوس نکالا جاتا ہے۔ تو یہ جلوس جو نکالا جاتا ہے یہ ساری رات چلتا رہتا ہے، صبح اذان سے پہلے امام بارگاہ میں پہنچتا ہے۔ تو میرے ساتھ اس وقت مدثر رضوی صاحب موجود ہیں جو ہر سال یو کے سے اسپیشل اس جلوس کے لیے آتے ہیں۔ تو آئیے ان سے جانتے ہیں کہ اس جلوس کے بارے میں کیا کہیں گے، یہ کتنا قدیمی جلوس ہے اور کب سے یہ نکل رہا ہے اور رات کو نکلتا ہے اور کتنے بجے امام بارگاہ پہنچتا ہے۔ تو باقی ایکٹیویٹی جو ہے وہ اس کے حوالے سے بتائیے گا۔ اور دوسرا یہ بتائے گا کہ جہلم پولیس کی طرف سے جو حفاظتی انتظامات کیے گئے ہیں وہ کیسے رہے ہیں۔ جی مصطفیٰ بٹ صاحب بہت شکریہ آپ کا۔ بیسکلی یہ جلوس جو ہے یہ ایک بہت قدیمی جلوس ہے اور یہ موضع دھنیالہ جو کہ چک جمال کالا ڈیپو کے پاس اس واقعہ ہے، یہاں سے یہ جلوس رات کو تقریباً 11 بجے برآمد ہوتا ہے، جس میں شبیہ علم، جھولا، مہندی اور روزہ کی شبی جو کہ سب سے بڑی ہے۔ اور روزہ کی شبی کی ایک منفرد خاصیت یہاں پہ ہے کہ چھت سے اس کو برآمد کیا جاتا ہے اور اس کے لیے لوگ بڑی دور دراز علاقوں سے اس کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں، جوک در جوک آتے ہیں۔ جی یہ میں ہر سال آپ کو پتہ ہی ہے میں یو کے سے اسپیشلی آتا ہوں اور میں اپنے بڑے شارٹ ٹائم بڑے بزی شیڈیول سے ٹائم نکال کے یہاں پہ آتا ہوں۔ اور یہ جو عزاداری ہے اس میں خاصیت یہ ہے کہ یہ رات کے وقت کی عزاداری ہے جو پوری رات جاری رہتی ہے، جس میں مختلف ماتمی تنظیمیں مختلف اضلاع سے اس میں شرکت کے لیے آتی ہیں اور وہ پرسہ دیتی ہیں حضرت امام حسین اور ان کے ساتھیوں کو۔ اور یہ جو عزاداری ہے اس میں ہمارا میسیج یہ ہے کہ جو ہے حق کا ہمیشہ بول بالا رہا ہے۔ حضرت امام حسین علیہ السلام نے حق کی آواز اٹھائی اور یزید کی بیعت نہیں کی، اور یہ میسیج ہم دیتے رہیں گے، دنیا کو دیتے رہیں گے، اور ہم اس پہ بہت فخر محسوس کرتے ہیں کہ ہم ایک حسینی جسے کہتے ہیں قبیلے سے ہیں۔ اور ابھی جو دنیا کے حالات چل رہے ہیں اس میں ہماری یہ کوشش ہے کہ یہ پیغام دنیا میں جہاں جہاں بھی مسلمان آباد ہیں ان تک پہنچایا جائے اور اس عزاداری کو آگے سے آگے بڑھایا جائے، اور ہم جو ہیں پاکستان کی استحکام اس کی سالمیت کے لیے دعا گو ہیں۔ اور یہ جو روزہ شبی جب برآمد ہوتی ہے، جو کہ میں نے بتایا کہ یہ سید منظور حسین شاہ جو ہمارے والد محترم تھے، اللہ ان کو جنت نصیب، ان کے بیٹے جو بڑے بھائی ہیں سید ارشد رضا وہ دعا کرتے ہیں اور یہ روزے کی برآمدگی ہوتی ہے۔ اور ہم دعا گو ہیں کہ پاکستان ہمیشہ قائم و دائم رہے، پاکستان کو کوئی میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا، اور ہم یہ ملک ہمیشہ جو ہے مسلمانوں کے لیے ایک بہت ہی اچھی اور پرامن جگہ ہے، اور اہل تشیع کو فل آزادی ہے۔ اور اس میں میں شکریہ ادا کروں گا پنجاب پولیس کا، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا، جنہوں نے بہت ہی اچھے فول پروف سیکیورٹی انتظامات کیے تھے۔ اور یہ جلوس آپ دیکھ رہے ہیں پیچھے کہ بہت پرامن طریقے سے جسے کہتے ہیں وہ چل رہا ہے، اور یہ اختتام پذیر ہو رہا ہے یہاں پہ جو اس کی آخری منزل ہے۔ تو آخر میں یہی کہوں گا کہ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد، اور ہماری جو ہے دعائیں ہیں کہ یہ ملک قائم و دائم رہے اور پاکستان پائندہ باد۔ ریاض سے آبشمون چاند کے مطابق سعودی عرب کے دارالحکومت الریاض میں بزم شاہین کے زیر اہتمام خوبصورت سپورٹس فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا، جس میں اقبال کے شاہینوں کی ٹیموں نے بھرپور حصہ لیا۔ سپورٹس فیسٹیول کے مہمان خصوصی سید ثاقب زبیر نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ کھیل نوجوانوں کے اندر خود اعتمادی، قائدانہ صلاحیت، شخصیت کی تعمیر، برداشت، ٹیم ورک، حوصلہ افزائی اور روشن مستقبل جیسی خوبیوں کو پروان چڑھاتا ہے۔ نوجوان اپنی تعلیمی سرگرمیوں کے ساتھ ساتھ کھیل پر توجہ دے کر منفی سرگرمیوں سے بچ سکتے ہیں۔
یوتھ فورم ریاض کی صدر محمد ابراہیم جٹ نے کہا کہ ہم نئی نسل کو موبائل کمپیوٹر کی گیم سے باہر نکالتے ہوئے کھیلوں کے میدان آباد کرنے کے لیے کوشاں ہیں تاکہ اوورسیز فیملیز اپنے بچوں کی اعلیٰ تربیت کے ساتھ ساتھ صحت مند سرگرمیوں کے ذریعے اپنے بچوں کے ٹیلنٹ کو سامنے لائیں. ہم بہترین مواقع فراہم کرنے کے لیے کوشاں ہیں. اس خوبصورت فیسٹیول کو شائقین نے خوب سراہا. تقریب کے آخر میں کھیلوں میں اعلیٰ کارکردگی دکھانے والے کھلاڑیوں کو مختلف انعامات سے نوازا گیا. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے mm5tv.com. MM5 نیوز، جانیے مثبت، سوچیے مثبت.